سارے ٹینشن تم رکھو اس واسطے کہ تمہیں قبروں کے عذاب کا سامنا کرنا ہے. ہمیں قبر میں عذاب کا سامنا نہیں کرنا, آمنہ کے لال کا سامنا کرنا ہے. تم روتے رہو اور پریشان ہوتے رہو اور ہم جشن مناتے رہیں گے, خوشیوں کا اہتمام کرتے رہیں گے. عزیزان گرامی قدر, حضور کی آمد ہے. اب یقینی طور پر دلوں کے اندر سرور پیدا ہونے لگتا ہے اور دلوں کے اندر نور پیدا ہونے لگتا ہے. اور میرے دوستو, آقا کا نام ایسا ہے کہ لا غم زدہ انسان لے, جو ہی نام آتا ہے غم دور ہو جایا کرتے ہیں. میرے دوستو, لوگ پوچھتے ہیں ہم سے کہ ہم محفل میلاد کیوں سجاتے ہیں, حضور کی میلاد کے جشن کیوں مناتے ہیں. عزیزان گرامی قدر, یہ کائنات غم کی جگہ ہے, یہ کائنات میں صرف دھوکا ہے, یہاں صرف غم ہے, پریشانیاں ہیں, بیماریاں ہیں, افلاس ہے. اس کائنات میں کچھ نہیں رکھا, یہ میں نہیں کہہ رہا, پروردگار ارشاد فرماتا ہے لقد خلقنا الانسان فی کبد, ہم نے انسان کو پریشانیوں میں پیدا فرمایا. یہ دنیا آرام کی جا نہیں ہے, یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے. میرے دوستو, ہر بندے کے پیچھے کوئی نہ کوئی, اللہ پاک نے ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا. اے حبیب, ہم نے پوری انسانیت کے لیے آپ کو بشیر بھی بنا کر بھیجا ہے, نذیر بھی بنا کر بھیجا ہے. وہ رسول بن کر آئے ہیں تو پوری کائنات کے ایک ایک ذرے کی طرف, ساری مخلوقات کی طرف رسول بن کر آئے ہیں. اور دنیا کہتی ہے وہ اردو نہیں سمجھتے, ہم کہتے ہیں نادانوں, تم کہتے ہو وہ اردو نہیں سمجھتے. ہمارے آقا کا کمال یہ ہے کہ وہ جانوروں کی بولیاں بھی سمجھ لیا کرتے ہیں, وہ پرندوں کی بولیاں بھی سمجھ لیا کرتے ہیں, وہ اشعار کی بولیاں بھی سمجھ لیا کرتے ہیں. وہ سرکار جو جانوروں کی بولی سمجھے, وہ سرکار جو درختوں کی بولیاں سمجھے, وہ سرکار جو پتوں کی بولیاں سمجھے, ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ مسلمانوں کا اردو میں سلام نہ سمجھے. ہمارا ماننا یہ ہے کہ عربی میں سلام پڑھو تب بھی آقا کا جواب آتا ہے, اردو میں سلام پڑھو تب بھی آقا کا جواب آتا ہے. عزیزان گرامی قدر, بیٹھ کر پڑھو تب بھی جواب آتا ہے, کھڑے ہو کر پڑھو تب بھی جواب آتا ہے. عزیز دوستو, تنہائی میں بندہ سلام پڑھے تب بھی جواب آتا ہے, جمع ہو کر اکٹھا پڑھو تب بھی جواب آتا ہے. بات یہ ہے کہ اگر جمع زیادہ لوگ ہو جائیں تو ان میں ایسا بندہ بھی ہوتا ہے جو حضور کا بڑا پیارا ہوتا ہے, اسی لیے لوگ جمع ہو کر درود و سلام کا اہتمام کرتے ہیں. یوں تو سر جواب سب کو آتا ہے, مگر پیارا ہوتا ہے تو خصوصی جواب آ جایا کرتا ہے. عزیز دوستو, درود و سلام میں اللہ تعالیٰ نے بڑی برکتیں رکھی ہیں, ہمیں لوٹنے کی ضرورت ہے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے درود پاک کی طرف, اور آقا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سلام کے نذرانے پیش کرنے کی طرف. اور اس حدیث مبارک سے یہ بھی واضح ہوتا ہے, حضور فرماتے ہیں جب درود پڑھا جاتا ہے روح لوٹائی جاتی ہے, میں سلام کا جواب دیتا ہوں. اور آپ غور فرمائیں تو 2400 گھنٹے میں کوئی ایسا لحظہ اور لمحہ نہیں جس میں حضور پر درود و سلام نہیں پڑھا جا رہا. اس سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ 2400 گھنٹے حضور کی روح پاک حضور کی جسم پاک میں ہوا کرتی ہے. عزیز دوستو, کوئی لمحہ کوئی لہجہ ایسا نہیں ہے جب درود نہیں پڑھا جاتا. آپ بولیں گے ہم ایسا کیسے کہہ سکتے ہیں؟ میرے دوستو, نمازوں کے سسٹم کو اگر آپ دیکھیں یہ بات واضح ہو جاتی ہے. آپ دیکھیں, ہندوستان میں اذانیں ختم ہوتی ہیں, پاکستان میں اذانیں شروع ہوتی ہیں, پاکستان کی اذانیں ختم ہوتی ہیں, آپ دیکھیں گے افغانستان کی اذانیں شروع ہوتی ہیں, افغانستان میں اذانیں ختم ہوتی ہیں, ایران میں اذانیں شروع ہوتی ہیں, ایران کی اذانیں ختم ہوتی ہیں, عراق کی اذانیں شروع ہوتی ہیں. عزیزان گرامی قدر, یہ فجر کا دور ختم ہوتے ہوتے ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے, پھر ظہر کی اذانیں شروع ہوتی ہیں, ظہر کا وقت ختم ہوتا ہے عصر کی اذانیں شروع ہوتی ہیں, پھر عصر کی اذانوں کا وقت ختم ہوتا ہے مغرب کی اذانیں, مغرب کے بعد عشاء کی اذانیں. اذانوں کے ساتھ درود اور نمازوں کے ساتھ درود, مسجد میں داخل ہوتے ہیں دعا یہاں لکھی گئی ہے اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک, لکھی جاتی ہے دعا اللہم افتح لی ابواب رحمتک. مگر بخاری میں جو دعا ہے اس میں کیا ہے؟ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, اللہم افتح لی ابواب رحمتک. اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا لوگو, مسجدوں میں داخل بعد میں ہونا, مصطفیٰ پر سلام پہلے پڑھ لیا کرنا, چونکہ مسجدوں میں تمہارا جو وقت گزرے گا اللہ کی عنایت تب ہوگی جب مصطفیٰ کا ساتھ ہوگا, حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی نظر کرم ہوگی. میرے دوستو, اذانوں کے ساتھ درود, لوگ کہتے ہیں اذان کے بعد پڑھو اللہم رب ہذہ الدعوۃ, یہ دعا پڑھی جاتی ہے. اصول کیا ہے؟ اس دعا سے پہلے درود ہے, درود لازم ہے. عزیز دوستو, مسجد میں آنے سے پہلے درود, مسجد میں جاتے وقت درود, اور پھر نمازوں میں پھر درود و سلام. عزیز دوستو, اگر آپ اس انداز کو دیکھیں تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے جو سسٹم دیا ہے وہ سسٹم بتلا رہا ہے کہ 2400 گھنٹے حضور پر سلام ہوتا رہتا ہے اور آقا جواب عنایت فرماتے رہتے ہیں. عزیز آنِ گرامِ قدر, درود اور سلام میں بڑی برکتیں اللہ نے رکھی ہیں. اس زمانے میں ان باتوں کو سمجھنا, ان پر غور کرنا اور اپنی اپنی زندگیوں کا جائزہ لینا اور دیکھنا ضروری ہے کہ ہم اپنے آقا و مولا